جاری ہے، اللہ تعالیٰ اس کو بھی قائم مقام رکھے اور اس کے فوائد بھی عام و تام فرمائیں. تھوڑا تھوڑا سننا سنانا بہت کارآمد چیز ہے. اگر ماشاء اللہ صلی اللہ تعالیٰ رحمۃ اللہ علیہ جب رہتے تھے تو کچھ سنتے سناتے تھے، جب وہ نہیں رہتے تھے تو مجھے ہی حکم تھا کہ کچھ سنا لیا کرو. سر بہت دیر تک سننے سنانے لگے، آج بھی آپ جو رکھے ہوئے تو مجھے بہت خوشی ہوئی. اس وقت میں کہا تھوڑا سا میں شروع کر دوں، دیکھا جائے. حضرت مولانا شیخ الہند کا واقعہ ہے، دار العلوم دیوبند کے صدر مجلس. حضرت ہمارے فرماتے ہیں ماشاء اللہ صلی اللہ علیہ رحمۃ اللہ علیہ کہ ہم نے خود دیکھا کہ دار العلوم دیوبند کے دار الحدیث کی عمارت بن رہی تھی، بنیادیں کھودی جا چکی تھیں، کہ اچانک اس قدر بارش ہوئی کہ ساری بنیاد میں پانی بھر گیا، جس کی وجہ سے دوسری عمارت کو بھی خطرہ لاحق ہو گیا. اتنی بارش ہوئی دیوبند کی اور دوسری عمارتیں جو تھی اس کو بھی خطرہ لاحق ہو گیا. حضرت شیخ الہند مولانا محمد حسن دیوبندی تشریف رکھتے تھے. مجھے یاد ہے حضرت محتمیم صاحب نے آ کر حضرت دیوبندی سے صورت حال بیان کیا، بہت پانی بڑھ گیا ہے، خطرہ ہے عمارت کا. حضرت نے طلبہ سے کچھ بھی نہیں کہا، شیخ الہند نے طلبہ سے کچھ نہیں کہا، بلکہ خود برتن لے کر پانی میں گھس پڑے. یہ ہم نے خود سنایا تھا، تو دیکھے ہی اور باہر پھینکنے لگے، خطرہ تھا کہ عمارت ہی بہ جائے، اور باہر پانی پھینکنے لگے. آپ کو دیکھا دیکھی سبھی طلبہ پانی میں گھس پڑے اور چند گھنٹوں میں سارا پانی باہر نکال کر پھینک دیا. یہ اطاعت فرما برداری شیخ الہند نے شروع کیا اور طلبہ نے اس کو تمام کر دیا. بہرحال یہ انسانی فطرت ہے، یہ انسان اپنے بڑوں کی تقلید کرتا ہے، یہ بڑوں کو بھی اپنے کو سنبھال کر رکھنا چاہیے. شریعت کے خلاف بات کوئی ایسی نہ کرے کہ چھوٹے بھی وہ کرنے لگے. جناب بہت زیادہ احتیاط کیے، مقتدا ہیں، پیشوا ہیں، مشائخ ہیں، ان کو تو ایسی چیزوں سے بہت زیادہ پرہیز کرنا چاہیے. بہرحال یہ انسانی فطرت ہے، یہ انسان اپنے بڑوں کی تقلید کرتا ہے، اچھی چیزوں میں بھی اور بری چیزوں میں بھی. اچھی چیزوں میں تقلید کرتا ہے، بری چیزوں میں بھی کرتا ہے. چاہتا مشہوری ہے کہ خربوزہ کو دیکھ کر خربوزہ رنگ پکڑتا ہے. دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو توازو اور انکسار احتیاط کیا، دیکھیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو توازو اور انکسار احتیاط فرمایا ہے، تو حضرت زین العابدین نے بھی اسی کو اختیار کیا، اور پھر حضرت جیلانی کے واقعے میں بھی آپ نے اسے ملاحظہ فرمایا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے توازو کو احتیاط دیکھا تو باقی جو لوگ آئے حضرات انہوں نے بھی توازو کی صورت اختیار کی، تو آپ تاریخ بھری پڑی. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کا واقعہ سنیے. اللہ تعالیٰ نے سنیے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنا معاملہ کیسا درست کیے ہوئے تھے. چنانچہ عبداللہ سامی روایت کرتے ہیں کہ سمامہ بن کلثوم نے بیان کیا کہ حضرت معاویہ کا سب سے آخری خطبہ یہ تھا. فرمایا کہ اے لوگوں، میں اب تک تمہارا والی تھا، اور یہ سمجھ لو کہ مجھ سے بہتر والی اب نہیں ملے گا. آئندہ جو بھی والی ہوگا وہ بدتر ہی ہوگا. یہ فرما کر یزید سے مخاطب ہو کر کہا کہ سنو، جب میری موت ہو جائے تو میرے غسل کا منتظم کسی سمجھدار شخص کو بنانا. امام شاہ رسول اللہ صاحب بیان کرتے ہیں کہ میرے غسل کا منتظم کسی سمجھدار شخص کو بنانا، اور خزانہ شاہی کھول کر اس میں سے وہ رومال نکال لینا جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک کپڑا
اور کچھ منہ مبارک بال اور چند ٹکڑے ناخن مبارک کے بدھے ہوئے رکھے ہیں. پھر ان ٹکڑوں کو میرے ناک اور منہ آنکھوں میں رکھ دینا ہے. حضرت تھی لکھا ہی ہوا ہے. اگر سناتے تھے اس کو بڑے بس سے سناتے تھے, مزید بھی سناتے تھے, رونے رکھتے تھے. آج وہ نکلا تو وہی میں بھی سنا رہا ہوں. ایک کپڑا اور کوئی منہ مبارک بال مبارک اور چند ٹکڑے ناخن مبارک کے بندھے ہوئے رکھے ہیں. پھر ان ٹکڑوں کو میرے ناک منہ آنکھوں میں رکھ دینا ہے اور اس کپڑے کو میرے کفن کے اندر جسم سے ملا کر رکھ دینا ہے, کپڑے اوپر نہیں. اور والدین کے متعلق اللہ تعالیٰ کی وصیت کو یاد رکھا ہے. یہ تو وہ بات ہے, والدین کے متعلق اللہ تعالیٰ کی وصیت کو یاد رکھنا, والدین کی حرمت کو باقی رکھنا, ان کی عزت کو باقی رکھنا, بے ادبی نہ کرنا, ہر تلفی نہ کرنا, یہی سب میں نے مانا. اور والدین کے متعلق اللہ تعالیٰ کی وصیت کو یاد رکھنا ہے. اور میرا جنازہ قبرستان سے لے جا کر قبر میں رکھ کر معاویہ کو ارحم الراحمین کے سپرد کر دینا ہے. حضرت سنا دی تھی, مجلس سے سنا دی تھی, اتبار تو وہی نکلا سنا دیا. سبحان اللہ. دیکھا آپ نے, یہ ہے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت معاویہ متعلق کچھ لوگ دعا درازی کرتے تو اس کو کاٹ. سبحان اللہ. دیکھا آپ نے, یہ ہے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور یہ ہے ان کی وصیت. اس طرح رکھ دینا, اس طرح رکھ دینا, کیونکہ عقیدت کی بات ہے. زندگی میں بھی ان کی عجیب حالت رہتی تھی. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اور حضرت شاہ خان کا دور یاد فرماتے تھے تو بہت روتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دور, پھر شاہ خان کے دور, حضرت بکر صدیق, حضرت عمر کا, کیسے آئے لوگ تھے. اور یہ فرماتے تھے کہ معاویہ تو دنیا میں بالکل پھر کر رہ گیا ہے. ہم لوگ کبھی سوچتے ہیں یہ حضرت ہمارے سناتے رہتے تو وہی نقل ہے. یہ ایک مرتبہ نہیں, نقل ہی کرتے ہیں, برابر مزید میں سناتے رہتے. جو حضرت معاویہ کی یہ حال ہے تو ہم لوگوں کو کیا حال ہونا چاہیے؟ ہم مطمئن ہیں کہ ہم سے کون پوچھے گا, ہم بالکل پاک صاف ہیں. معاویہ زیادہ تھوڑا پاک صاف. اور میں نے کسی کتاب میں یہ بھی دیکھا ہے, فرماتے تھے کہ اللہ ابو بکر پر رحم کرے, ہمارا شاہ رسول اللہ تھا فرما رہے ہیں, فرماتے تھے کہ اللہ ابو بکر پر رحم کرے, وہ دنیا سے بالکل پاک و صاف تشریف لے گئے. یعنی نہ انہوں نے دنیا کا قرض کیا, نہ دنیا ہی نے ان کا قرض کیا. اسی طرح اللہ عمر پر رحم کرے, انہوں نے بھی دنیا کا قرض نہیں کیا لیکن دنیا نے ان کا قرض کیا. اور رہا معاویہ تو دنیا میں بالکل لت پھت ہو کر رہ گیا. حضرت رونے لگتے تھے, سنتے تو ماشاء اللہ سب ہوتے. حضرت معاویہ صحابی تھے, بلند صحابی میں سے تھے, یہ نہیں تھے ایسے تھے. اسی طرح عمر پر اللہ رحم کرے, انہوں نے بھی دنیا کا قرض ہی نہیں کیا لیکن دنیا نے ان کا قرض کیا. اور رہا معاویہ تو دنیا میں بالکل لتھڑ ہو کر رہ گیا. یہ اتنے حضرات صحابہ یہ ڈر رہے ہیں دنیا سے. آج ہم لوگ چل رہے ہیں پوری دنیا دار, پورے دنیا ہی ہو گئے ہیں. اس کے بعد سمجھتے ہیں کہ دنیا سے بالکل پاک صاف. اللہ تعالیٰ ہم سب کی اصلاح کرنا, کوئی مشکل نہیں ہے. کیا تم کیا ہو ابھی, جتنا بھی دنیا ایک منٹ میں ختم ہو جائے گا, تم مر جاؤ گے ختم. اس کے لیے اپنے ایمان کو اور دین کو کیوں برباد کر رہے ہو؟ یہ فرماتے اور زار و قطار روتے تھے حضرت معاویہ. یہ فرماتے اور زار و قطار روتے, یہاں تک کہ آپ کی داڑھی آنسو سے تر ہو جاتی تھی. آخر تھے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی, جس بادشاہ رسول اللہ فرما رہے ہیں, برابر سناتے رہتے تھے اور زار و قطار روتے, یہاں تک کہ آپ کی داڑھی آنسو سے تر ہو جاتی تھی. آخر تھے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی,
آپ کی تعلیمات اور آپ کی سیرت کا اثر قبول کیے ہوئے تھے. آپ کی تعلیمات اور آپ کی سیرت کا اثر قبول کیے ہوئے تھے یعنی خوف و خشیت کی جو تفسیر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے دیکھی تھی اپنی سیرت میں بھی ان کو جاری فرما دیا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم زار و قطار روتے تھے, وہ چیز خود بھی اختیار کیا ہے. یہ تو خوف کا حال تھا جو ساری زندگی رہا حضرت معاویہ, لیکن آخری حالت میں رضا کو غالب کیا ہے. آخری حالت میں رضا کو, امید کو غالب کیا ہے. چنانچہ رضا میں یہ فرمایا کرتے تھے قبر معاویہ کو ارحم الراحمین کے حوالے کر دینا ہے. یہ دیکھیے امید ہے, خوف کا یہ حال اور امید کا یہ حال. مومن بین الخوف و رجا رہتا ہے, خوف بھی رہتا ہے اللہ کی رضا نہ خوشی سے ڈرتا بھی رہتا ہے, امید بھی ہے اللہ کی رحمت سے. چنانچہ رجا میں ہی یہ فرمایا کرتے تھے قبر میں معاویہ کو رحم ارحم الراحمین کے حوالے کر دینا ہے. مطلب یہ کہ وہاں کا معاملہ تو ارحم الراحمین کے رحم و کرم پر حال ہوگا, تم لوگ کچھ نہیں کر سکتے. غرض یہی تواضع انکسار, توبہ انابت, استغفار ہر زمانے میں بزرگوں کا شعار رہا ہے. بزرگوں نے تکبر نہیں کیا ہے, انانیت نہیں اختیار کیا ہے, بلکہ انابت, رجوع, تواضع انکسار اختیار کیا ہے. چنانچہ شیخ سعدی نے گزشتہ میں ایک باب ہی اخلاق درویشہ کو قائم کیا ہے. یہ اس کا نام کیا ہے؟ اخلاق درویشہ. اس میں بزرگوں کے ایسے ایسے واقعات لائے ہیں کہ سبحان اللہ کیا کہنا. طریق کو بالکل سمجھا دیا ہے. ہم نے پڑھ چکے گلستہ بولستہ کے لیے پڑھا بھی ہے, لیکن حضرت اسے کیا عرض کر رہے ہیں نتیجہ. سبحان اللہ کیا کہنا, طریق کو بالکل سمجھا دیا ہے اور بہت سے لوگوں کو اس کے ذریعے سے ولی کامل بنا دیا ہے. ہم لوگ سنتے تھے پہلے, جو گلستہ بولستہ پڑھ لے گا یا تو بادشاہ ہو جائے گا یا ولی ہو جائے گا. سنا ہم نے جب شروع کیا تھا, میں نے طریق کو بالکل سمجھا تھا اور بہت سے لوگوں کو اس کے ذریعے سے ولی کامل بنا دیا تھا. درویشے را دیدن, دوسرا واقعہ بیان کریں. درویشے را دیدن سر بر آستانے کعبہ میں مالید و می نالید. ایک درویش کو لوگوں نے دیکھا ہے جس سر کو کعبہ کی چوکھٹ پر ڈالے ہوئے ہیں اور نالا کر رہا ہے, نالا و فریاد کر رہا ہے. یعنی ایک درویش کو بزرگوں نے دیکھا کہ کعبہ کی چوکھٹ پر سر رگڑ رہا ہے اور رو رہا ہے اور کہہ رہا ہے یا غفور یا رحیم, تو دانی کہ الظلوم و جہول کیا ہے, تو جانتا ہے کہ ہم ظالم ہیں, جاہل ہیں, ہم سے کیا ہو سکتا ہے, کون سی نیکی ہم پہ ہو سکتی ہے. اور یہی کہتا تھا کہ اے غفور اے رحیم, تو جانتا ہے کہ ظلوم اور جہول سے کیا ہو سکتا ہے, میں تو ظالم ہوں, جاہل ہوں, کیا ہو سکتا ہے, تو سوائے ظلم اور جہالت کے ہم سے ظلم ہی ہوگا, جہالت ہی ہوگی. مطلب یہ کہ آپ نے تو خود ہی اپنے کلام میں انسان کو ظلوم اور جہود فرمایا ہے, تو میں بھی اسی کا ایک فرد ہوں, یہ ظلم و جہالت میں مبتلا ہوں. عذر تقصیر خدمت آب الدم کی ندارم بتات استشبار, یعنی میں آپ کی خدمت میں اپنی کوتاہی کا عذر لے کر حاضر ہوا ہوں, اس لیے کہ طاعت کا تقیہ اور سہارا میرے پاس کچھ نہیں ہے, کوئی نہیں. آسیاں گناہ توبہ کنند عارفات عبادت استغفار, نہیں جو گناہگار ہیں وہ تو اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں اور جو عارف ہیں وہ اپنی عبادت سے استغفار کرتے ہیں, کیونکہ عارف ہونے کے سبب یہ سمجھتے ہیں کہ میری عبادت اس ذات کے شایان شان نہیں ہے, اس لیے روتے ہیں. اس لیے وہ عبادت ہی کیا ہوئی, گناہ ہوا.
آبدا جدا تاط خان آبی جو ہیں وہ تو اپنی تاج کا بدلہ چاہتے ہیں, جو سوداگر ہیں وہ اپنی پونجی کی قیمت چاہتے ہیں. میں بندہ ہوں, امید لے کے آیا ہوں آپ کے, مجھ غلام کے پاس کوئی طاقت نہیں ہے, یہ امید لے کر حاضر ہوا ہوں. سائل اور بھکاری بن کر آیا ہوں, تاجر بن کے نہیں آیا ہوں. لہذا میرے ساتھ وہ معاملہ فرمائیے جو آپ کے شایان شان ہے, نہ کہ وہ جس کے ہم مستحق ہیں. یعنی اگر آپ چاہیں تو مار ڈالیں اور میرا جرم بخش دیں. میرا سر بسر حال آپ کے آستانے پر ہے, اور غلام کے لیے تو حکم چلانا ہوتا نہیں, جو کچھ آپ کا حکم ہوگا اس پر راضی میں رہوں گا. یہ بھی یقین پر دوسرا واقعہ, میں نے کعبہ کے دروازے پر ایک سائل کو دیکھا, یہی کہہ رہا تھا اور رو رہا تھا, میں آپ سے یہ نہیں کہتا کہ میری طاعت قبول فرما لیے, بلکہ یہ درخواست کرتا ہوں کہ معافی کا کرم میرے گناہوں پر کھینچ دیجیے. اور سنیے بزرگوں کے جب راستے کا سراغ لگا لیا تو طریق نام ہے تواضع کا. اس سب کا حاصل یہی ہے, طریق یہ ہے کہ اپنے کو مٹایا جائے, اپنی طاعت پر نگاہ نہ ہو بلکہ اپنی گناہوں پر نظر ہو, عذر پیش کیا جائے, اللہ سے طالب عفو ہوا جائے. انشاءاللہ اس کے ذریعے سے راستہ کھلے گا, اور اللہ تعالی ہم کو بھی اپنی بندگی سے اپنی رضا سے انشاءاللہ شاد کام فرمائے. یہی ہمارے بزرگوں کی تعلیم رہی ہے, یہی بادشاہ رسول اللہ صاحب بھی کہتے گئے, سناتے رہتے تھے. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کی توفیق دے, اور جو راستہ ہمارے بزرگوں نے اختیار کیا تواضع انکسار کا, وہی ہم کو بھی اختیار کرنے کی توفیق دے. ماشاء اللہ مجلس ہوتی رہتی ہے, دعا کیجیے اس کو جاری و ساری اللہ رکھے, قبول فرمائے. مسجد کو, مدرسے کو, مدرسے کو, تمام چیزوں کو محفوظ رکھیے, بلکہ ترقی عطا فرمائیے, اصول کے ساتھ, قواعد کے ساتھ اس پر عمل کرنے کی, علم و عمل کی خدمت کرنے کی توفیق مرمر فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, برحمتک یا ارحم الراحمین, محمد سید نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ.